جو بغیرت ملہ کہتے ہیں زنجیر نہ چلاؤ، یہ تیری خواہش نہیں، یہ شیطان کی خواہش ہے۔ میں نے قرآن میں پڑھا ہے کہ جب ابراہیم اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے لے جا رہا تھا تو راستے میں شیطان نے تین دفعہ روکنے کی کوشش کی، حالانکہ نہ چھری ابراہیم کی، چھری ابراہیم کی تھی، خون اسماعیل کا تھا، چھری ابراہیم کی تھی، خون اسماعیل کا تھا، تکلیف شیطان کو تھی، نہ چھری شیطان کی تھی، نہ خون شیطان کا تھا، نہ زخم شیطان کو آنا تھا، لیکن اسے تکلیف تھی کہ قربانی نہ ہو۔ مجھے پتا چل گیا چھری کسی کی ہوتی ہے، خون کسی کا نکلتا ہے، تکلیف شیطان کو ہوتی ہے۔ زنجیر نہ چلاؤ، کہلواتا بھی شیعہ، شیعہ کہلواتا ہے تو تو زیارت تو پڑھتا ہوگا، زیارت میں تو کہتے یا لیتنی کننا معکم، یا لیتنی کنتو معکم، یا لیتنی کنتو معکم، کاش اے حسین میں تیرے ساتھ ہوتا، کہتے ہو گے نہیں؟ فَنَفُوزَ مَعَكُمْ فَوْزًا عَظِيمًا، میں عظیم درجے میں فائز ہوتا۔ ہر شیعہ یہ زیارت پڑھتا جس کا یہ عقیدہ نہیں وہ شیعہ نہیں۔ کاش میں کربلا میں ہوتا، اس مولوی سے پوچھو تو ہوتا تو کیا کرتا، نماز پڑھ کے واپس آ جاتا۔ اگر یہ ملا کربلا میں ہوتا جو شیعہ کہتا ہے، شیعہ سے یہ نماز پڑھ کے واپس آ جاتا، نہیں بھائی اشرف حسین پر قربان ہوتا۔ اسی لیے تو کہتے ہیں زیارت پر زنجیر چلاؤ، زیارت دعویٰ ہے، زنجیر دلیل ہے۔ پکے رہو، امام زمانہ کا انتظار کرو، تمہارا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ مار تو بندے مچھر سے بھی جاتے ہیں۔ بولو، بندے مچھر سے مار نہیں جاتے۔ اللہ ہمارے حکمرانوں کو مزید عقل دے، یہ آن قریب ڈینگی مچھر سے بھی مذاکرات کریں گے، لڑن کا کوئی فائدہ، بات چیت کریں گے مچھروں سے کہ ہمیں نہ مارو۔ شیعہ کسی سے کبھی نہ ڈرا نہ کبھی ڈرے گا، جو حسینی بھی ہے اور موت سے بھی ڈرتا ہے، ہاں وہ توہین حسین ابن علی کرتا۔ ہم نے 1400 سال سے دیکھے ہی داڑھیوں والے دہشت گرد ہیں، بے شک